मिलन एग्रो के मेहमानों से होगी मुलाकात, अमन के प्याम और सलामती की सौगात। रोजाना की तरह आज फिर हम मिलन एग्रो के मेहमानों के साथ पेश खिदमत हैं प्रोग्राम अनवार रमज़ान में नूर फातिमा और सलेमान सायानी। आज हमारे साथ जो दो शख्सियात मौजूद हैं और उनसे जो सवाल और जवाब का सिलसिला होने वाला है, उससे आप यकीनन बहुत आपकी मालूमात में भी इजाफा होगा और मिलन एग्रो के इन मेहमानों के तुफैल इंशाअल्लाह ताला हम अपने देखने, सुनने, जानने और चाहने वालों को बहुत से अच्छे अमन और सलामती के पैगामात पहुंचा सकेंगे। हमारे साथ जो शख्सियात मौजूद हैं, इनमें पहली शख्सियत जो मेरे साथ मौजूद हैं, शोबाए कानून से इनका ताल्लुक है। अदालत हमारे यहाँ एक नाजुक सब्जेक्ट माना जाता है और अदालत कहते हुए भी डर लगता है, लेकिन अदालतों से उनका बहुत ताल्लुक रहा। जज रहे और आजकल एडवोकेट हाई कोर्ट हैं। हमारे दरमियान मौजूद हैं इम्तियाज भुट्टो साहब। कैसे मिजाज हैं सर आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं आप ठीक ठाक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आज आपसे बहुत मुस्बत और बहुत बामानी और बामकसद गुफ्तगू होगी इंशाल्लाह। और उसके साथ ही हमारे साथ मौजूद हैं फुरकान बहलीम साहब, जो कि क्रिमिनोलॉजिस्ट हैं एंड सेफ कराची मूवमेंट के कन्वीनर हैं। हम आप दोनों को अपने प्रोग्राम में मिलन एग्रो के मेहमान सेगमेंट में खुशामदीद कहते हैं और सवालात का सिलसिला जारी होगा। और देखेंगे कि आज एक तरफ हमारे साथ हैं एडवोकेट, एक तरफ हमारे साथ है क्रिमिनोलॉजिस्ट। देखते हैं कि वो क्या हमारे पास मजमू आता है चीज़ों का। जी बिल्कुल, हमारे यहाँ अदालतों का हम एहतराम करते हैं और अदलो इंसाफ तो हमारा ईमान है कि इस्लाम की जान ही अदलो इंसाफ है। लेकिन हमारे यहाँ एक मसला ये होता है और जिसे मैं आगाज़ लेना चाहूँगा कि कहते हैं कि बर वक्त इंसाफ नहीं मिलता। हमारी अदालतों का निज़ाम थोड़ा सा नाक़िस है और बर वक्त इसका जो है वो इंसाफ नहीं मिलता। तो मैं चाहूँगा सबसे पहले इम्तियाज़ भुट्टो साहब की तरफ ही जाऊँगा और मैं चाहूँगा कि वो बताएं कि क्या वजह है कि बर वक्त इंसाफ मुहैया क्यों नहीं होता। एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जैसे मुल्क में सिस्टम में कहाँ नुक्स है, कहाँ कमी है? पहले तो शुक्रिया कि 21 न्यूज़ का जो आपने हमें मदऊ किया इस प्रोग्राम में। देखें, ये एक हकीकत है कि पाकिस्तान में बहुत सारे केसेस जो है वो पेंडिंग पड़े हैं। बहुत सारे केसेस हैं, वो चाहे लोअर जुडिशरी, डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी में हो, चाहे हाई कोर्ट में हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट में हो। अब इनकी बहुत सारी वजूहात हैं। एक रीज़न जो है हम नहीं इसको एट्रीब्यूट कर सकते। सबसे पहले कि हम इसको समझें कि हमारा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है वो 3 टायर्स पे बेस करता है। एक जुडिशरी है, एक प्रोसिक्यूशन है और एक पुलिस है। अब यकमुक्त तीनों इदारों में बहुत बड़ी रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। आप देखते हैं कि हमारे जो पॉपुलेशन है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। अनकंट्रोल्ड एक पॉपुलेशन का एक्सप्लोजन है। उसमें आप देखें ऑनरेबल जजेस जो हैं बहुत कम है, उनकी तादाद बहुत कम है, नंबर 1। और नंबर 2 आप देखें कि जो प्रोसिक्यूशन है वो प्रोसिक्यूशन जो है उसमें भी तादाद जो है कम है, नंबर 1। और नंबर 2 उनमें बहुत सारी रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। जो हमारे कानून बने हुए हैं ये 18 और 19 सदी के कानून बने हुए हैं, तो गालिबन उनमें जब तक अपडेट नहीं होगी, मॉडर्न टेयर्स की अमेंडमेंट्स नहीं आएंगे, मॉडर्न टेयर्स के प्रोसीडिंग्स नहीं होंगी, तो वो मयार और वो स्पीड बरकरार नहीं रहेगी। और थर्ड भी जो है वो है पुलिस सिस्टम। आपको पता है हमारा पुलिस सिस्टम भी जो है वो बहुत ज़्यादा रिफॉर्म्स चाहता है, बहुत बड़ी रिफॉर्म की ज़रूरत है। आए दिन आप देखते हैं कि पुलिस के बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं जो एक आई ओपनर है हमारे लिए। तो ये तब तक ये सिस्टम दुरुस्त नहीं होगा और हमारे जो केसेस हैं उनका डिस्पोजल क्विक नहीं होगा जब तक हम इन तीनों इदारों में एक क्विक और एक बहुत रिफॉर्म्स नहीं लाएंगे। और इन रिफॉर्म्स इन टर्म्स ऑफ इन्हांसमेंट ऑफ द स्ट्रेंथ, उनकी जो स्ट्रेंथ है उनको बढ़ाना है, नंबर 1। नंबर 2 फैसिलिटीज़ जो पुलिस को हम ऊपर आ जाते हैं। मैंने देखा एज अ जज, जब मैंने वर्कआउट किया और हम जब ट्रेनिंग में रहे तो हमारे बहुत आला पुलिस अफसरान से इंटरेक्शन हुआ ट्रेनिंग के दौरान। वो आते थे, विज़िट करते थे और लेक्चर डिलीवर करते थे। हमने बहुत एक पिंचिंग क्वेश्चंस भी उनसे किए कि उनके पास ज़्यादा फैसिलिटीज़ नहीं हैं पुलिस के साथ। अब एक पुलिस, एक जो तहकीकात तफ्तीशी ऑफिसर होता है, आईओ होता है, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर, अब उसके पास अगर आप फैसिलिटीज़ नहीं देंगी
تو وہ ان کی تنخواہ کتنی ہوتی ہے؟ زیادہ سے زیادہ 80,000 1 لاکھ تک ہوتی ہے. تو وہ تحقیقات جب کرے گا تو ڈیفینیٹلی ان کو مختلف جگہوں پہ جانا پڑتا ہے اور مختلف جگہوں پہ جا کے ان کو انٹروگیٹ کرنا پڑتا ہے. تو ڈیفینیٹلی وہ بھی انسان ہے, اس کی بھی ضروریات ہیں, تو ان کو کنوینئنس چاہیے, پیٹرول چاہیے اور ساری چیزیں چاہیے. تو ان ایڈوانس جب تک ان کو یہ پیمنٹ نہیں ہوگی تب تک پولیس افسر, تفتیشی افسر اپنا اچھا کام سر انجام نہیں دے پائے گا. یہ ایک اوپن فیکٹ ہے, کامن فیکٹ ہے, یہ اس کو کوئی بھی ڈینائی نہیں کر سکتا. رہی بات جو ہے وہ پروسیکیوشن کی, جو ہماری پروسیکیوشن ہے بیسیکلی اس میں ابھی بہت سارے ینگ لڑکے آ رہے ہیں, بہت کمپیٹنٹ لوگ آ رہے ہیں, بٹ اسٹل ان میں ٹریننگ کا فقدان ہے. وہ اس لیول کی ٹریننگ نہیں ہے ان کو, اور جب تک جیسے ہی فیصلے آتے ہیں تو ہمیشہ ہمارے دوست جب ہم جج تھے تو وہ کہتے تھے کہ سر ہمیں پروسیکیوٹر, ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے کہ پروسیکیوشن ہیز فیلڈ دیئر فور دی ایکیوزڈ از ایکویٹڈ. پروسیکیوشن فیل ہو چکی ہے, لہٰذا جو ہے اس کو باعزت بری کیا جاتا ہے. تو سارا جو برڈن ہوتا ہے وہ پروسیکیوشن پہ آتا ہے. آپ باہر دیکھیں فارن کنٹریز میں پروسیکیوشن بہت اسٹرانگ ہوتی ہے, بہت اسٹرانگ ہوتی ہے. اس کی جو اسکروٹینی ہوتی ہے, جب پولیس آفیسر اسکروٹینی کے لیے ڈاکومنٹس لے کے آتا ہے, چالان وغیرہ, چارج شیٹ, ساری چیزیں لے کے آتا ہے, تو اس میں اسکروٹینی میں باہر جو فارن کنٹریز ہیں ان کو بہت اچھے پاورز دیے گئے ہیں, ان کو ریکٹیفیکیشن کے, کریکشن کے, امپرومنٹ کے. اور یہاں انفارچونیٹلی وہ ان کے پاور اتنے نہیں ہیں, اگر ہیں تو وہ ایکسرسائز نہیں کر پاتے کسی وجوہات کے بنا پہ. تو یہ بھی فیلورس ہیں. اور اب آ جائیں جوڈیشری پہ, نو ڈاؤٹ آنریبل ججز کام کر رہے ہیں, مگر وہ اپ ٹو مارک کام اس لیے نہیں کر پاتے کیونکہ وہ اوور لوڈڈ ہیں, اوور برڈنڈ ہیں. اور ان میں ایک اور چیز بھی میں ایڈ کرتا جاؤں, کیونکہ ابھی میں ایڈوکیٹ پریکٹس کر رہا ہوں ایز اے ہائی کورٹ کی, تو وکیلوں کا بھی اس میں بہت بڑا کردار ہے ڈیلے کا. اگر ایک وکیل وقت پہ کیس نہیں چلائے گا اور وہ ایڈجرنمنٹ اپلیکیشن دیتا جائے گا تاریخ پہ تاریخ, تو ڈیفینیٹلی جج اور پروسیکیوشن تو کچھ نہیں کر سکتی. تو یہ بھی ایک اہم امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے کہ جو وکلا حضرات ہیں, جو ایڈوکیٹس ہیں, ایکچولی دے ہیو ٹو بی ویری پروفیشنل. ان کو بہت پروفیشنل ہونا پڑے گا اور ان کو گریوٹی آف کیس ہے ان کو سمجھنا پڑے گا کہ ہم کیس کے ساتھ بہت کمیٹڈ ہوں گے تو کیس آگے چلے گا اور انصاف ملے گا. جیسے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ. جب انصاف دیر سے ملے گا تو وہ انصاف نہیں رہے گا. اب آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ ایک سول دیوانی مقدمات بھی ہوتے ہیں, وہ جنریشن ٹو جنریشن تک چلتے رہتے ہیں. لوگ مر جاتے ہیں, ڈیتھ ہو جاتی ہے, سیکنڈ جنریشن وہ کیری آن کرتی ہے, ان کے بعد جا کے فیصلے ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں, یہ ریفارمز جو ہیں وہ آ رہے ہیں, ابھی بہت آ رہے ہیں, بہت ساری جو ہے وہ لیجسلیشن ہو رہی ہے, قانون سازی ہو رہی ہے, پارلیمنٹیرینز وہ قانون سازی کر رہے ہیں. اور پارلیمنٹ میں بھی ہم چاہیں گے کہ دیکھو جب تک پارلیمنٹیرین بھی ایک ویل ایجوکیٹڈ اور اچھے نہیں آئیں گے جب تک وہ اچھی لیجسلیشن نہیں ہوگی. ابھی بہت سارے لائرس ہیں, ایڈوکیٹس ہیں, رناؤنڈ ایڈوکیٹس ہیں, وہ اسٹیٹ منسٹرز بن چکے ہیں. کہ ہمارا دوست ہے شاہد امان صاحب, he is now doing his job as a state minister for law. اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے سینیٹرز بیٹھے ہوئے ہیں جو سینئر قانون دان ہیں, وہ بہت اچھی لیجسلیشن آ رہی ہیں, ابھی بھی بہت اچھے قوانین بن رہے ہیں, مگر ٹائم لگے گا. ایک ایوولوشن ہے. آپ مثال لیں گے اگر برطانیہ کا, تو ان کو they have actually taken the hundreds of years to evolve. اور پاکستان کو تو ابھی اتنا ٹائم نہیں ہوا. تو we have to be very optimist کہ چیزیں انشاءاللہ گرو ہوں گی اور ایوولوشن ہوگی, اچھائی کی طرف آئیں گی. بہت زبردست اور بہت مفصل جواب دیا آپ نے. بالکل, تو ہم آپ کی بات کو کنٹینیو کر کے آگے چلیں گے. ہمارے جو یہاں پہ فرقان بحلیم صاحب موجود ہیں, میں جاننا چاہوں گی کہ یہاں تو جب ہم ججمنٹ کے اور اس طرف آتے تو وہاں تو فیصلے ہوتے ہیں, لیکن ان کو پکڑ کے تو مجرم ہم لوگوں نہیں دینا ہے نا, پھر جا کے وہ ساری کہانیاں آگے ہوتی ہیں. آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کراچی میں اسٹریٹ کرائمز کے اوپر کتنی وارداتیں ہم لوگوں نے دیکھی ہیں, تو اس کی وجوہات کیا ہیں؟ دیکھیں پچھلے سال اگر ہم دیکھیں 2022 تو اوور 84,000 جو ہیں وہ اسٹریٹ کرائمز رپورٹڈ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس میں اپروکسیمیٹلی 380 to 400 مرڈرس ہوئے ہیں. یہ لاسٹ ایئر کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں. اور اگر ہم اس سال کی دیکھیں تو اس سال صرف ایک مہینے میں
7,000 रिपोर्टेड हुए हैं स्ट्रीट क्राइम्स। तो मेरी एडिशनल आईजी ओडो साहब से भी बात हुई इस बारे में, तो मैंने उनसे यही कहा कि इसको कैसे कंट्रोल कर रहे हैं। मतलब इतने होने के बावजूद भी अगर हम ये कहें कि हम सारा ब्लेम पुलिस को ही करते हैं, तो हम किसको ब्लेम करेंगे? हम जाहिर सी बात है पुलिस को ही करेंगे, पुलिस का काम है कंट्रोल करना। मैंने एक और ये भी कहा कि भाई देखें, अगर आप एसएचओज को अगर पाबंद कर दें, एसएचओज अगर पाबंद हो तो ये क्राइम रुक सकता है। सही। लेकिन मसला सारा यही है कि हमारे एसएचओ जितने भी डिप्यूट होते हैं वो या तो पॉलिटिकल सिफारिशात के ऊपर होते हैं या फिर जो है वो पैसों के ऊपर होते हैं। तो जब तक रिजल्ट्स हमारे सामने जब ही आएंगे ना, जब हम इसके ऊपर इंप्लीमेंट करेंगे। स्ट्रीट क्राइम एक बंदा क्रिमिनल कैमरे के सामने करके जा रहा है और वो बता रहा है और देख भी रहा है कैमरे में कि मैं ये स्ट्रीट क्राइम कर रहा हूँ, बिल्कुल क्लियर उनकी फुटेज सामने क्लियर आती फुटेज आ है। रही है। लेकिन हमें इस वक्त ये नहीं देखना कि कॉज क्या है। हम कहेंगे पॉवर्टी कॉज है, मतलब हर गरीब क्या असला लेके खड़ा हो जाएगा। अनएम्प्लॉयमेंट कॉज है, हर बंदा जो है वो असला लेके खड़ा हो जाएगा। आपके यहाँ पे किराए पे जो है असले मिल रहे हैं, आपका जो स्ट्रीट क्रिमिनल है वो ड्रग एडिक्टेड है। आपके एडिशनल आईजी साहब कह रहे हैं कि भाई आप उनसे रेजिस्ट ना करें, वो ड्रग एडिक्टेड है। मतलब ड्रग एडिक्टेड भी हैं और स्ट्रीट क्रिमिनल बाहर गैर मकामी भी हैं। आप ये देखेंगे जितने भी आ रहे हैं वो सारे कहां से आ रहे हैं, और आ रहे हैं वो करके आराम से जा भी रहे हैं। तो मतलब कोई पुरसाने हाल ही नहीं है ना। मतलब अगर 84,000 में से अगर आपने 1% भी अगर पकड़ लिया तो क्या पकड़ा? और वो कहते हैं कि हम जो है ना वो पकड़ के जो है वो कोर्ट से वो बरी हो जाते हैं। तो भाई कोर्ट से बरी क्यों ना होंगे? जब आईओ रिपोर्ट में ही इस किस्म की रिपोर्ट बनाएगा तो वो तो प्रोसिक्यूशन, जो सर कह रहे हैं, प्रोसिक्यूशन तो अपना काम करेगी। मैं इसी बात को तो कंटिन्यू इसमें कमी लाने की सूरत हाल जो है वो किस तरह से इन तमाम सूरत हालों पर काबू पाया जा सकता है? देखें, सूरत हाल पे काबू सिर्फ पुलिस के ऊपर कंट्रोल है। चीफ मिनिस्टर साहब जो है वो एडिशनल आईजी साहब को ऑर्डर करें कि तमाम एसएचओज को सस्पेंड करें अगर एक भी क्राइम होता है आपके एरिया में। आपको रखा जा रहा है, आपका क्या इंटेलिजेंस नेटवर्क बिल्कुल खत्म हो गया है? क्या आपका इंटेलिजेंस नेटवर्क ही नहीं है? आप एसएचओ को कहते हैं कि द किंग ऑफ एरिया। एसएचओ को तो भाई पता होना चाहिए कि मेरे इलाके में कौन सा बंदा क्या कर रहा है, उसका इंटेलिजेंस नेटवर्क। असल में मैं आपको बताऊं, देखें ये कम्युनिटी पुलिसिंग का सबसे बड़ा फुकदान है। आपकी कम्युनिटी पुलिसिंग ना होने की वजह से ये सारे मामलात हो रहे हैं। अगर आपका एसएचओ जो है आपके एरिया में ही रहता हो और उसको लोग जानते हो तो उसको आराम से टैकल करेंगे, उसको बताएंगे कि भाई हमारे यहाँ पे ये सारी चीजें हो रही हैं। कोई अगर गैर मकामी अगर आके रह रहा है तो बताएंगे भाई इसकी मूवमेंट सही नहीं है, आप इसको रिपोर्ट करें। लेकिन पुलिस को कौन रिपोर्ट करेगा? वो बोलेगा यार पुलिस तो हमें ही पकड़ लेगी, हमसे 10 सवालात करेगी। किसके पास इतना टाइम है? सही। बिल्कुल ऐसा ही है। और मैं थोड़ा सा इसी बात को कंटिन्यू करूंगा जहां इन्होंने स्ट्रीट क्राइम्स के बारे में पूछा। चूंकि क्रिमिनोलॉजी सब का ताल्लुक है, इस वक्त हमारे लिए एक सबसे बड़ा लम्हा फिक्र और हमारे मुआशरे का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि 9, 10 फर्स्ट ईयर इंटर के बच्चे ड्रग्स के आदी होते जा रहे हैं। Exactly. आप देखें कि ये मंशियात तालीमी इदारों में अव्वल तो बात ये कि पहुंचती कैसे है, Exactly. फिर वहां फरोख्त भी हो रही है और फिर वो बच्चे जो है नशे के आदी होते जा रहे हैं। बिल्कुल। क्या वजूहात हैं, रोकथाम क्यों नहीं हो रही और सद्देबाब क्या है, ये जरा बताइएगा। देखें, ये है पीयर प्रेशर जो है ना, पीयर प्रेशर की वजह से जो है ना वो ड्रग्स जारी। और ड्रग्स देने वाले कौन है? अभी मेरी एक मीटिंग में बात हुई थी, कर्नल अनवर साहब हैं एएनएफ में। तो मैंने उनसे एक सवाल किया कि एएनएफ जब से वजूद में आई है क्या ड्रग्स एडिक्शन कम हुई है या ज्यादा हुई है? उन्होंने कहा ज्यादा हुई है। मैंने कहा जब एएनएफ आई है तो इसका मतलब तो कम होनी चाहिए थी। पुलिस ना स्ट्रीट क्रिमिनल को रोक सकती है, ना जो है वो ड्रग्स माफिया को रोक सकती है। तो मतलब हम क्या करें? पेरेंट्स जो है वो क्या करेंगे? पेरेंट्स को तो पता ही नहीं है उनका बच्चा क्या कर रहा है। उसकी आंखें अगर लाल हैं तो ये पेरेंट्स को पता होना चाहिए कि भाई ये ड्रग एडिक्शन कर रहा है। उसकी मूवमेंट अगर चेंज हो रही है, उसका बिहेवियर चेंज हो रहा है तो पेरेंट्स को पता होना चाहिए। लेकिन मसला हमारे साथ ये है कि देखें स्कूल में कौन दे रहा है? स्कूल में या तो वहां का कोई कैंटीन वाला है, क्योंकि बच्चा हमेशा उसी से लेगा जिसको वो जानता होगा। बिल्कुल ऐसा ही है। अगर आप ये समझे कि बाहर से कोई आके दे रहा है तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। ऐसे वाकयात रिपोर्ट भी हुए हैं कि इस तरह की जगहों पर बहुत सारी चीजें मैं आपको बताऊं, कराची यूनिवर्सिटी में इस वक्त हाईली जो है ना ये रिपोर्टेड हुआ है। मतलब आपका जो है वो शीशा से ये कोकेन, आपका जो है कैनाबिन, चर्स, ब्राउन शुगर, ये आम हो रही है। मतलब ये कहां से आ रही है, किस तरह से बट रही है, कौन आ रहा है, आराम से इसकी मूवमेंट हो रही है। मतलब कौन रोकेगा इसको?
मतलब अवाम रोकेगी, मतलब किस तरह रोकेगी अवाम? या तो फिर पुलिस को बोल दे कि भाई सारी पावर्स आप अवाम को दे दें, आप असला रखने के ऊपर अवाम को पाबंदी लगा रहे, हम प्रोटेस्ट करें तो आप जो है वो खड़े हो जाते कि आप आगे नहीं जा सकते, आप क्रिमिनल को रोक नहीं सकते, आप सिविलियन को रोक रहे, मतलब हम एहतजाज करने के भी काबिल नहीं है। बिल्कुल, आपकी बातों को हम इस ब्रेक के बाद कंटिन्यू करेंगे और मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। इंसाफ कभी यह था कि जंजीर हिला दी, सुल्तान ने लब्बैक की खुश हो के सदा दी, इस दौर का दस्तूर चमन और ही कुछ है, कांटों ने किया जुर्म तो फूलों को सजा दी। हमारे यहां सबसे बड़ा मसला यही होता है कि जुर्म और कानून उससे हम वाकिफ ही नहीं है। और बहुत अच्छी गुफ्तगू जारी थी नूर फातिमा की, दोबारा कंटिन्यू। ब्रेक पर जाने से पहले ड्रग्स के बारे में बात कर रहे थे और आपने जैसे फुरकान बहलीम साहब आपने बताया कि कराची में इस वक्त ड्रग्स की जो रोकथाम है इसके हवाले से हम बात करेंगे, लेकिन आपने बताया कि फरोग बहुत ज्यादा हो रही है ड्रग्स, तो क्या आप सजेस्ट करना चाहेंगे, क्योंकि इसके पीछे पूरी एक ऑर्गेनाइज्ड, ये पूरा एक ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है, पूरी एक थीम होती है, पूरी एक टीम होती है इसके पीछे, तो इस हवाले से आप बताएं कि पेरेंट्स को कैसे पता चले, वो किस तरह से अपने बच्चे को इस चीजों से रोकें। एक बहुत बड़ा मसला है मनशियात पाकिस्तान पढ़ रहा का था अबाउट पाकिस्तान पे ना, तो उस पे रिसर्च पे ये आया है कि कराची जो है वो सेकंड हाईएस्ट ड्रग एडिक्शन सिटी है। आप इससे अंदाजा लगाएं कि मतलब अभी तो हमारे जो है पेरेंट्स को ये पता ही नहीं है ये बात कि उनका बच्चा ड्रग एडिक्शन में जा रहा है। जब वो पहली दफा सिगरेट पी रहा है तो जाहिर सी बात है वो छुप के पी रहा है, सही। जब वो छुप के पी रहा है तो वो उसको ड्रग्स में जाने में देर थोड़ी लगेगी। उसको देने वाले देखें, एक पीयर प्रेशर होता है, एक तो देखें ये एलीट क्लास अपर क्लास इसमें बहुत आम है। आइस का नशा जो है बहुत खतरनाक नशा है और ये बहुत आम हो चुका है। जो आपके कैफेज हैं, शीशा कैफेज हैं, इन सारों के ऊपर वैसे भी बैंड लगाया गया, पाबंदियां लगाई गई, लेकिन फिर भी ये सारी चीजें चल रही हैं, खुलेआम चल रही है। लेकिन किस तरह चल रही है, किसके पैट्रोनेज में चल रही है, ये सबको पता है कि किसके पैट्रोनेज में चल रही है। एक इलाके के एसएचओ को क्या ये बात का इल्म नहीं है? क्या डिस्ट्रिक्ट के एसएसपी को इस बात का इल्म नहीं है? ये सारी चीजें देखें, ये कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। ये हमारी नेक्स्ट जनरेशन का सवाल है। सही। आप इसको अगर आज कंट्रोल नहीं करते, देखिए एएनएफ अच्छा काम कर रही है, वो रिहेबिलिटेशन सेंटर्स में भी जा रही है। मुझे अभी कर्नल अनवार साहब ने जो है ना एक सेमिनार में बताया कि एक वालिदैन का इकलौता बेटा था, वो ड्रग एडिक्टेड हो गया, उसको रिहेबिलिटेशन में डाला, फिर वो वापस, क्योंकि ये एक दफा बंदा ड्रग एडिक्टेड हो गया तो उसके बाद आप नहीं हो सकता वो सही, चाहे आप कितनी उसकी रिहेबिलिटेट करना शुरू कर दें उसको। उनका माँ जो थी वो वहां पे रिहेबिलिटेशन सेंटर में दुआएं कर रही थी कि हमारा बच्चा जो है वो हमसे पहले मर जाए। इकलौते बच्चे के लिए दुआ कर रही है कि हमारा बच्चा हमसे पहले मर जाए। तो आप इससे अंदाजा लगाएं कि वो कैसी माँ होगी, कि किस तरह वो कह रही है और उस बच्चे की हालत क्या होगी। आज हम लोग को इस बात का बिल्कुल भी नहीं है। हमारा अलमिया असल में ये बन गया है कि जब तक वो हमारे घर तक ना पहुंच जाए ना चीज, जब तक हम इसके खिलाफ आवाज नहीं उठाएंगे। स्ट्रीट क्राइम जब तक हमारे घर तक ना पहुंच जाए, जब हमारी गाड़ियां, हमारी बाइकें, हमारी जो है वो मोबाइल, हमारा कैश जब तक ना छीन लिया जाए, उस पर हम आवाज नहीं उठाएंगे। इसी तरह ड्रग जब हमारे बच्चों के पहुंचेगी, क्या जब हम आवाज उठाएंगे? हमें इनके स्कूल को मॉनिटर करना पड़ेगा। हम बड़े बड़े स्कूलों में एडमिशन करवाते हैं, उनको बड़ी अच्छी अच्छी फीसें देते हैं, तो क्या इसलिए देते हैं कि वो हमारे बच्चों को ड्रग्स के आदी बन जाए? ये कहां से आ रही है? राफिया जावेद जो है वो एडिशनल डायरेक्टर है प्राइवेट स्कूल्स की, उन्होंने भी इसके ऊपर है ना काफी एक्शन लिया, क्योंकि उनको भी ये कंप्लेंट्स आई हैं। तो ये सारी चीजें हैं और पेरेंट्स को इस बारे में पता होना चाहिए। भाई मैं कहता हूँ हर पेरेंट्स आ रही है, आपने जैसे बताया कि उन तक इल्म भी हो रहा है, उन्हें पता भी चल रहा है कि तमाम तर चीजें हो रही है, लेकिन इसकी रोकथाम के लिए क्या कुछ हो रहा है? असल में ये सब ये कह रहे हैं कि अवेयरनेस करें। भाई अवेयरनेस से ज्यादा कंट्रोलिंग जरूरी है। आपने पता लगाना चाहिए कि आपका जो है गार्ड है, आपका जो चौकीदार है, आपका कैंटीन वाला है, ये लोग कहीं इसमें इन्वॉल्व तो नहीं है। बच्चों का बिहेवियर एकदम से चेंज होगा। या तो वो अगर सुस्त हो गया है, बहुत शार्प है तो वो सुस्त हो गया है, या अगर वो सुस्त है तो बहुत शार्प हो गया है।
بیہیویئرل چینجنگ جو ہے آپ کو فوراً بتائے گی کہ یہ ڈرگ ایڈکشن ہو رہی ہے. پہلے پلس ہو رہی تھی, پلس کھائی جا رہی تھی, اب جو ہے آئس کا نشہ ہو رہا ہے, چرس کا نشہ ہو رہا ہے, کوکین ایزیلی مل رہی ہے. تو آپ کہاں اپنی جنریشن, یہ کون سی مافیا ہے جو ہماری پوری جنریشن کو ختم کر رہی ہے؟ یہ اتنا امپورٹنٹ یہ ایشو ہے کہ اس کے اوپر آواز اٹھانا بہت ضروری ہے اس وقت, لیکن کوئی اس کو ایشو مان ہی نہیں رہا, اٹھانے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. تو آپ ایسے پیرنٹس کو کیا کہنا چاہیں گے؟ میں کہتا ہوں کہ بھائی اپنے بچوں کے اوپر سخت نگاہیں رکھیں, کن لوگوں کے ساتھ بیٹھ رہے, آپ کے یہاں سے کہیں پیسے چوری تو نہیں ہو رہے, اگر چوری ہو رہے تو آپ اپنے جو ہے وہ نوکروں کے اوپر نہ جائیں, آپ سب سے پہلے اپنے بچوں کو دیکھیں, کیونکہ ایک دفعہ کیونکہ ان کا نشانہ سب سے زیادہ ایلیٹ کلاس ہوتی ہے, کیونکہ وہ پیسے آرام سے نکال سکتی ہے, دے سکتی ہے. تو ہوتا ہی ہے کہ پہلے تو آپ کو پیسے مل رہے ہیں بھائی آرام سے ایزیلی اپنے پاکٹ منی سے بچہ لے رہا ہے, لیکن بعد میں ہوگا یہ وہ چوری کرے گا, دیکھے گا کہ یار اب پیسے نہیں مل رہے, اب کیا کروں, چیزیں چوری کرے گا, چیزیں بیچے گا, یہ چیزیں پھر کرائم کے اوپر جائیں گی. آج اسٹریٹ کرمنل کیوں اسٹریٹ کرمنل بن رہے ہیں؟ آپ ان کو معصوم نہ سمجھیں. یہ دیکھیں ہمارا قصور نہیں ہے کہ ایک سویلین کو مارا جا رہا ہے. آج کل جو ہے وہ ایک جو ہے وہ بابا کو جو ہے نا وہ انہوں نے بائک چھینتے ہوئے مار دیا ضیاءالدین کے پاس, کلفٹن ضیاءالدین کے پاس ان کی رہائش ہے. تو مطلب یہ لوگ اگر مار رہے ہیں تو اس کا مطلب بھائی پولیس کو آپریشن کرنا پڑے گا اس کے لیے. جس طرح ٹارگٹ کلنگ کے لیے آپریشن کیا گیا, اس طرح پولیس کو آپریشن کرنا پڑے گا. یہ نہ سمجھے کہ مطلب اس کو اوپر جو ہے نا سیریس نہ لیا جائے اور یہ جیسے چل رہا ہے ویسے چلتا رہے گا. اس کے خلاف ہم سب کو آواز اٹھانی پڑے گی, ورنہ یہ ہمارے گھروں تک پہنچنے میں دیر نہیں لگے گی. بالکل صحیح کہا آپ نے, اور یقیناً جو یہ پروگرام اس وقت پیرنٹس دیکھ رہے ہیں ان کے لیے ایک بہت زیادہ معلوماتی چیز ہے, اور اگر وہ اپنے بچوں میں کوئی اس طرح کی چیز دیکھ رہے ہیں کہ وہ ان کو ایسا لگ رہا ہے کہ ان کی آنکھیں لال ہو رہی ہیں, ان کا جو ہے بیہیویئر کوئی چینج ہو رہا ہے, اپنے بچوں میں دیکھ رہے ہیں تو یقیناً ان کا ایٹیٹیوڈ چینج ہو گیا, وہ اپنے ماں باپ سے بدتمیزی کر رہے ہیں, تو کچھ نہ کچھ مسئلہ ہے. تو وہ چیک آؤٹ کریں, وہ چیک آؤٹ کریں, پراپر چیک آؤٹ کریں, کیونکہ اگر یہ ہاتھ سے نکل گیا تو آپ نہ سمجھیں کہ نہ یہ کنٹرول ہوگا, وہ گیا بچہ, اب آپ کی ری ایبلیٹیشن نہیں ہے اس میں. بالکل ایسے ہی. ہم چلتے ہیں, ہمارے جو ہیں اتنی دیر سے ہمارے وکیل صاحب یہاں پر ہم موجود ہیں اور ان سے بھی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں. میں جاننا چاہوں گی کہ آج کل جو ہماری نوجوان نسل ہے ان کے اندر یہ ایک شوق بہت زیادہ ابھرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, وہ کیا کہتے ہیں قانون کی طرف بہت زیادہ راغب ہو رہے ہیں. تو آپ کے نزدیک یہ پروفیشن کیسا ہے؟ وکالت ایک بہت اعلیٰ پروفیشن ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ جو وکلاء ہیں وہ پاکستان کی چاہے آزادی ہو, انڈیپینڈنٹ آف پاکستان ہو, بیہائنڈ انڈیپینڈنٹ آف پاکستان دیر واز این ایڈوکیٹ, دیر واز اے بیرسٹر, قائد اعظم محمد علی جناح واز دیر. اور اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں کہ جو بھی پاکستان میں بڑے بڑے پولیٹیشنس بنے, موسٹ آف دیم ور ایڈوکیٹس, بیرسٹرس. ذوالفقار علی بھٹو کو دیکھ لیں, ہی واز دا گریجویٹ ان دا لاء, اور بہت سارے اور پرسنالٹیز تھیں. تو اس حوالے سے ایک جو وکالت کا شعبہ ہے اپارٹ فرام دا پولیٹکس ایک بہت اچھا شعبہ ہے, کیونکہ دیکھو یہ ایک ایسا شعبہ ہے جس میں آپ بے قصور جو لوگ ہیں, انوسینٹ ہیں, ان کو آپ ڈیفینڈ کرتے ہیں, انصاف دلاتے ہیں. اور جو وکیل جو ہے وہ ایک اللہ کی صفت بھی ہے, آپ کو پتہ ہے. تو وکالت کرنا مطلب یہ ہے کہ یو آر بینگ ریپرزینٹیڈ دا گاڈ, آپ انصاف دلا رہے ہیں. انصاف دلانے والا یہ جو بندہ ہے یہ اس وقت ایک اللہ کی صفت رکھتا ہے. اگر یہ اچھی طرح سے پروفیشن کو لے اور اپنے پروفیشن سے ساتھ سچا رہے, سنسیئر رہے, تو ایک بہت اچھا پروفیشن ہے. اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتاؤں, کیریئر وائز بتاؤں کہ لاء کے بہت سارے اسٹوڈنٹس, ابھی آپ نے جیسے کہا کہ وہ انکلائنڈ ہیں, اس میں بہت ساری اچھی جابس بھی آ رہی ہیں. مثال کے طور پہ ابھی ریسنٹلی آپ کو پتا ہوگا کہ پولیس میں یہ لاء آفیسرس, انسپیکٹر لاء ڈائریکٹ اپوائنٹ کر رہے ہیں, اور اس کے علاوہ ڈی ایس پیز ڈائریکٹ اپوائنٹ کر رہے ہیں لاء کے بیس پہ, انویسٹیگیشن آفیسر لاء کے بیس پہ ڈائریکٹ اپوائنٹ کر رہے ہیں, اور اس طرح سے اینٹی کرپشنس ایف آئی اے ہے, نیب ہے, ان کے علاوہ جوڈیشری ہے, ججز ہیں, یہ سارے جو ہیں یہ لائرس ہوتے ہیں. تو اس کی جو فیلڈ ہے یہ بہت وسیع فیلڈ ہے, اور اپارچونیٹیز فل ہے.
بہت اچھی کیریئر گروتھ ہے، فیلڈ کوئی بھی خراب نہیں ہوتی، مگر یہ دیکھا جاتا ہے کہ جو فیلڈ ہم آپٹ کرنے جا رہے ہیں اس میں کتنی اپارچونیٹیز ہیں، اور تو دوسرا آپ کا انٹرسٹ کتنا ہے؟ انٹرسٹ کتنا ہے، یہ بات بھی ہے کہ آپ کا جو ہے پہلے تو انٹرسٹ ہونا چاہیے. کسی بھی فیلڈ کو آپٹ کرنے سے پہلے آپ اپنے آپ سے پوچھ لیں کہ آپ اس کو ایز اے پیشن طور پہ آپٹ کریں، اس کے بعد اس پروفیشن میں جائیں، چاہے وہ میڈیکل ہو، ڈاکٹر ہو، انجینئرنگ ہو یا کوئی اور ہو. انٹرسٹ جو ہوتی ہے وہ آپ کی موٹیویشن ہوتی ہے، اس کے علاوہ آپ کو سکسیس بہت مشکل سے ملے گی. صحیح. جی بالکل، بہت زبردست بات کہی آپ نے. اور میں ایک جو سوال میرا ہوگا وہ مشترکہ ہوگا، کیونکہ اس کا تعلق جرم سے بھی ہے اور سزا دینے والی عدالت قانون سے بھی ہے. راحت اندوری کے نوک قلم سے ایک بات نکلی تھی، نئی ہواؤں کی صحبت بگاڑ دیتی ہے، کبوتروں کو کھلی چھت بگاڑ دیتی ہے، جو جرم کرتے ہیں اتنے برے نہیں ہوتے، سزا نہ دے کے عدالت بگاڑ دیتی ہے. کس حد تک سچائی ہے کہ واقعی آپ سمجھتے ہیں کہ جو جرم کر رہے ہیں ان کو قرار واقعی سزا مل رہی ہے، یا کسی کے جرم کی سزا کسی کو مل رہی ہے؟ اس معاشرے کی طرح ہمارے معاشرے میں بھی کیا یہ خامیاں ہیں؟ میں چاہوں گا باری باری دونوں اپنی آرا سے نوازیں کہ کیا ایسا ہو رہا ہے کہ عدالت کہیں ان کو رعایت دے رہی ہے کسی کو، تو وہ مجرم کو مطلب جرم ختم کرنے کی بجائے وہ مزید مجرموں میں اضافہ کر رہی ہیں؟ ایسا کچھ ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے؟ آپ دونوں ہی رائے دیجیے. اچھا، میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں جو ہے وہ 3 چیزیں ہیں. نمبر پہلا کہ اکیوز جو ہے، مجرم جو ہے، کرمنل ہے، وہ کرائم کرتا ہے، اس کے بعد اس کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے، تحقیقات ہوتی ہے، اس کے بعد عدالت کا کام ہے. ٹھیک ہے، تو جب ایک کرمنل کرائم کرتا ہے اور اس کے اوپر ایف آئی آر ہوتی ہے، پھر پولیس تحقیقات کرتی ہے، ایویڈنس کلیکشن ہوتی ہے. ایویڈنس کلیکشن آپ کو پتہ ہے پولیس کی بہت کمزور ہے، بہت کمزور ہے، اور ماڈرن جو اپریٹس ہے یا ٹیکنالوجیز ہیں وہ بھی یوز نہیں ہو پا رہی ہیں، دو وہ پولیس کے پاس ہیں بھی. تو جب انویسٹیگیشن اچھی لیول پہ نہیں آئے گی، شواہد نہیں آئیں گے، تو ڈیفینیٹلی جج کے پاس جب کیس پہنچے گا تو وہ کمزور ہوگا. صحیح. اب ہمارے پاس یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہاں ایک پیپر جسٹس بھی ہے، نو ڈاؤٹ. جو ججز فیصلے دیتے ہیں وہ پیپر پہ دیتے ہیں، ایویڈنس پہ دیتے ہیں. اچھا، پیپر لانے والا کون ہے، ایویڈنس کلیکٹ کرنے والا کون ہے؟ وہ ہے پولیس ڈپارٹمنٹ. اور پولیس ڈپارٹمنٹ آپ کو پتہ ہے کہ پولیس ڈپارٹمنٹ اس فیلڈ میں بہت کمزور ہے، بہت کمزور ہے. تو پولیس کو زیادہ تر اس چیز پہ دھیان دینا پڑے گا. اور آپ کو پتہ ہے آج کل تو فیک ایف آئی آرز بہت زیادہ چلتی ہیں، اور یہ فیک ایف آئی آر جو ہے نا ایک مس ٹرسٹ کریٹ کرتی ہے بٹوین ججز اینڈ اے پولیس. اب یہ اگر جج اس کو ایز اے کامن پرزیوم کرتے ہیں کہ ایویڈنس نہ ہونے کی وجہ سے وہی فیک ایف آئی آر ہوگی، وہی داستان ہوگی جو روٹین پہ پولیس کرتی رہتی ہے. بہت سارے کیسز ہوتے ہیں جو ریئل بھی ہوتے ہیں، پھر وہ ایک امپریشن کی لیول پہ پولیس کا جیسے وہ پریکٹس ہوتی ہے کہ وہ کمزور شواہد کلیکٹ کرتی ہے، اس کی جو انویسٹیگیشن ہے وہ پراپر نہیں ہے، اپ ٹو مارک نہیں ہے، تو وہ جو ریئل کرمنلز ہیں پھر وہ بھی چھوٹ جاتے ہیں انڈر دا شیڈو آف دوز ہو ہیو بین فالسلی امپلیکیٹڈ. جو جھوٹے مقدمات میں پھنس جاتے ہیں ان کے آڑ میں وہ جو ریئل کلپریٹس ہیں وہ بھی چھوٹ جاتے ہیں. تو جوڈیشری یعنی ایز اے جج جب تک ان کے پاس شواہد نہیں ہوں گے تو وہ کیوں سزا دے گا؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے اسلام میں بھی ہے کہ ایک جو مجرم ہے اگر اس کو سزا دینے سے اگر 99 جو انوسینٹس ہیں وہ بچ جاتے ہیں، وہ چھوٹ جاتے ہیں، اس کو سزا نہ دینے سے وہ چھوٹ جاتے ہیں، تو وہ ایک مجرم کو چھوڑ جاتا ہے، کیونکہ 99 جو ہیں وہ سزا پا رہے ہیں اس کی وجہ سے. اور ایک بینیفٹ آف ڈاؤٹ جو ورڈ یوز ہوتا ہے کہ شک پہ ایک شک جو ہوتا ہے، بینیفٹ اس کا جو ہوتا ہے وہ جوابدار کو جاتا ہے، یعنی وہ کرمنل کو جاتا ہے، اکیوزڈ کو جاتا ہے. اکیوزڈ از اے فیوریٹ چائلڈ آف لا، یہ ایک میگزم ہے، ایک کہاوت ہے. تو یہ ساری جو چیزیں ہوتی ہیں یہ ججز دیکھتے ہیں کہ شواہد کہاں ہیں، کوئی بینیفٹ اس کو جا رہا ہے، کلیکشن ویسے ایویڈنس جو ہے وہ زیادہ تر ثابت نہیں ہوتی.
یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ہمارے کرمنل جسٹس سسٹم کو، نظام کو، انصاف کے نظام کو کمزور بنا رہی ہیں. ان کے لیے ہمیں بہت ساری ریفارمز کی ضرورت ہے، اور پولیس کو اپنا جو رول ہے وہ ایک ایسا پلے کرنا ہوگا کہ وہ ان دا آئیز آف دا پیپل وہ ان کو دیکھیں کہ یہ جو ہے یہاں انصاف ملے گا. پہلا جو اسٹیپ ہے وہ ہے انصاف کا پولیس. جب آپ جاتے ہیں تھانے پہ تو پہلا انصاف وہاں سے شروع ہو جاتا ہے، اور انفارچونیٹلی وہاں سے ناانصافیاں شروع ہو جاتی ہیں. ایف آئی آر آپ دیکھ لیں، ایف آئی آر تک نہیں کرتی. ایف آئی آر کیسے کرتی ہے آپ کو پتہ ہے، بہت مشکل سے ایف آئی آر کرتی ہے. اب جو بنیاد ہے کرمنل جسٹس سسٹم کا وہ ہے ایف آئی آر. اگر وہ ہی صحیح طرح سے نہ کٹے گی اور اس میں لوپ ہولز ہوں گے تو آگے تحقیقاتی عمل بھی صحیح نہیں ہوگا. جب تحقیقاتی اتنا لمبا ایک پروسیس ہوتا ہے ایف آئی آر کٹوانے کا بھی کہ لوگ ایف آئی آر کٹوانا ہی چھوڑ دیتے ہیں پھر. بالکل صحیح بات ہے. اور اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں کہ یہاں اگر ایف آئی آر کٹ بھی جاتی ہے تو لوگ کورٹ میں نہیں آتے، شاید جو ایویڈنس ہے وہ نہیں دیتے. وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو وٹنسز ہیں ان کو پروٹیکشن نہیں ہے نا. ایک کرمنل کے خلاف، ایک مافیا کے خلاف ایک عام سا بندہ جو روڈ پہ جا رہا تھا، وہ جو آئی وٹنس تھا، وہ آگے کورٹ میں شاید ہی دے گا. کل اس کو پریشر آئے گا، مسئلے مسائل ہوں گے، اور وہ اپنے جیب سے دے کے کورٹوں میں آ رہا ہے، جا رہا ہے، ڈیٹ پہ ڈیٹ ہو رہی ہے، 4-5 ڈیٹ کے بعد وہ خود ہی باغی ہو جائے گا. وہ کہے گا کہ بھائی میرا کیا ہے، میں تو وٹنس کے طور پہ پھنس گیا ہوں یہاں. تو یہ وٹنس پروٹیکشن بھی ہمارے پاس نہیں ہے. تو یہ سارے مسائل ہیں، اس لیے جو ہمارا جو انصاف ہے وہ کمزور ہے. اور وہ آپ والی بات کہ یہاں جو لوگ ہیں وہ چھوٹ جاتے ہیں، جو کرمنلز ہیں کبھی وہ بھی چھوٹ جاتے ہیں، جو انوسینٹ ہیں وہ تو ویسے ہی چھوٹ جاتے ہیں. مگر وہ اچھا فرقان ویلن صاحب آپ کی جانب آئیں گے، اور جیسے انہوں نے بتایا کہ انویسٹیگیشن رپورٹ جو ہوتی ہے وہ بہت ویک ہوتی ہے، وہ پراپر طریقے سے ان لوگوں تک نہیں پہنچتی ہے، تو وہ پراپر طریقے سے آگے سزا اور وہ والا کام بھی نہیں ہو پاتا. اس رپورٹ پر اگر ہم بات کریں، جو انویسٹیگیشن رپورٹ ہے یہ پراپر کیوں نہیں ہوتی ہے؟ اصل میں دیکھیں میں آپ کو بات بتاؤں کہ ایکسکیوزز جج جو ہے وہ پروسیکیوشن پہ ایکسکیوز کرتے ہیں کہ پروسیکیوشن ویک ہے. پروسیکیوشن جو ہے پولیس پہ ایکسکیوز کرتے ہیں کہ یار بلیم. آخر کب تک ہم یہ بلیم گیم کریں گے؟ صحیح. کوئی ایک ڈیٹ ہوگی کہ کب یہ نظام صحیح ہوگا؟ مطلب ہم یہاں صرف باتیں کریں گے، بات ختم ہوگی، کوئی اس کا فائدہ نہیں ہوگا. سی ایس یو سندھ پولیس نے بنایا ہے کرائم سین یونٹ، بہترین کلیکشن کر رہا ہے. اس کا کام ہے، ڈپارٹمنٹ بنا رہے ہیں نا بھائی، پیسہ جا رہا ہے، فنڈ جا رہا ہے، ڈپارٹمنٹ بنا رہے ہیں. کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ سی ٹی ڈی بنائی ہے، کیا وہ کلیکٹ نہیں کر سکتی؟ سی آئی اے سینٹر ٹیررزم کے کام کر رہی ہے، کیا وہ کلیکٹ نہیں کر سکتی؟ اینٹی وائلنٹ کرائم سیل جو آپ کی اس میں جو کڈنیپنگ فار رینسم پہ کام کر رہی ہے. بالکل. مطلب اتنے ڈپارٹمنٹ بننے کے بعد کوئی نہیں کر رہا کام، اتنے ڈپارٹمنٹ بننے کے بعد بھی اگر کام نہیں ہو رہا تو پھر کیا فائدہ ایسے ڈپارٹمنٹس کا؟ ججز کے پاس تو اختیارات ہیں نا بھائی، آپ ان کو پاور باوقار کروائیں کہ بھائی آپ نے ایویڈنس کیوں کلیکٹ نہیں کیا، ان کو سسپینڈ کریں، ڈسمسڈ کریں ایسے پولیس آفیسرز کو. کیسے کلیکٹ نہیں؟ ہر شخص کو اپنا فرض ادا کرنا ہے. ایف آئی آر ابھی میں آپ کو بتاؤں، اب تو ایف آئی آر ایسی ہو گئی ہے کہ نا آپ جائیں آرڈر کروائے کورٹ سے، ایف آئی آر کٹ جائے گی. چلے ایف آئی آر کٹ گئی. اب ایک اور ڈپارٹمنٹ آپریشن الگ ہو گیا، انویسٹیگیشن. اب آئی او جو ہوگا وہ انویسٹیگیشن میں، وہ انویسٹیگیشن کر رہا ہے، کیس کو کر رہا ہے، ساری چیزیں کر رہا ہے. یار مطلب اب کون کتنے کیا چیزیں چاہیے مجھے یہ تو بتائیں کہ بھائی کرائم سین پہ اوپر آپ ایویڈنس کلیکٹ کر رہے ہو، ساری چیزیں کر رہے ہو، اگر آپ کے پاس کوئی ایف آئی آر آ رہی ہے تو آپ پولیس جو ہے وہ جا کے سی سی ٹی وی فوٹیج تک دیکھنا پسند نہیں کرتی ہے. میں آپ کو لٹرلی بتاؤں، وہ بولتی کہ یار سی سی ٹی وی فوٹیج بھی آپ ہے نا لے کے آ جاؤ اگر کوئی آپ کو دے رہا تو. مطلب کہاں تک ہم ایکسکیوزز کریں گے؟ پولیس ایکسکیوز کرتی ہے، کورٹ ایکسکیوز کرتا ہے، وکیل ایکسکیوز کرتا ہے، تو مطلب ہم صرف ایکسکیوزز ہی کریں گے؟ مطلب اب ہمیں عمل درآمد ہونا چاہیے. دیکھیں ایکسکیوزز آر یوز لیس بٹ ریزلٹس آر پرائس لیس. کوئی ایک بندہ مجھے بتا دے کہ میں ریزلٹ دینے کے لیے تیار ہوں، میں کھڑا ہوں آج میں یہ ریزلٹ دوں گا، لیکن کوئی ایسا نہیں ہے، صرف ایکسکیوزز مل رہے ہیں. پولیٹیشین اپنے ایکسکیوز کرتے ہیں، لا انفورسمنٹ ایجنسیز اپنا ایکسکیوز کرتی ہیں، کورٹ اپنا ایکسکیوز کرتا ہے. تو کیا صرف ایکسکیوز پہ پاکستان لیکن ان تمام تر چیزوں میں عوام مر رہی ہے. عوام تو بے قصور جو ہوگا، جو ایک عام سیویلین ہے وہ تو پھنسے گا جا کے، وہ تو جیل جائے گا، لیکن ایک کرمنل ہے اس کو وٹنس نہیں ملے گا. صحیح ہے، صحیح. اور آج جو عام عوام ہے نا ان کے اوپر اگر کوئی کیس آ جائے تو وہ بہت اسٹرانگ ہو جاتا ہے. ایگزیکٹلی. اور جو کرمنل ہے ان کے اوپر کوئی کیس ہے تو بہت ویک ہے. کوئی ایک بندہ اس کا ڈیسائیڈ کر لینا کہ بھائی ہم اس نظام کو وہ کریں گے. مطلب نظام تو خراب ہے، اور میں جب
बचपन में ये सुनता आ रहा हूँ कि जब से ये निजाम खराब है, बिल्कुल, तो आगे भी निजाम खराब ही रहेगा मेरे ख्याल से। तो फिर बातें ही होंगी फिर हमारी यहाँ पे। बिल्कुल बातें ऐसा तो ही। इतनी दिलचस्प हो रही हैं कि जी नहीं चाह रहा कि इसे इख्तिताम पजीर किया जाए, लेकिन हमारी मजबूरी है। तो नूर फातिमा क्या कहती हैं आप बिल्कुल, इसमें? और हम आप तमाम दोनों का बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहेंगे कि आप लोगों ने अपना कीमती वक्त दिया और एक बहुत ही जो कहते हैं हमारे इस वक्त पाकिस्तान का एक टॉप टॉपिक है, इसके ऊपर हम लोगों ने बात की है। यकीनन बहुत सारे प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन मिला होगा जो आप लोगों ने पेरेंट्स को सजेशंस दिए। यकीनन वो अगर अपने बच्चों में इस तरह की कोई भी चीज़ देख रहे हैं तो वो इसके ऊपर नज़रसानी करें और देखें, इसका हल भी बताया गया है। और आप लोगों के साथ बातचीत बहुत अच्छी रही, जबरदस्त। बहुत शुक्रिया आपका। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।